برادران ملت اسلامیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم ایک ویڈیو لے کر حاضر ہوئے ہیں، ایک اللہ کے ولی کی بارگاہ میں پھر آئے ہیں، اور آئیے ہم آپ کو بھی زیارت کروائیں۔ بڑا ہی خوبصورت اور پیارا آستانہ ہے، یہ ساہو کھیڑی کے اندر انداور سے قریباً 10 کلومیٹر کی دوری پر یہ آستانہ ہے۔ تو آئیے چاروں طرف جو ہے تو خوبصورت ماحول ہے، زیارت کرواتے ہیں، آئیے ویڈیو کی طرف چلے۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ ویڈیو کی شروعات ہو گئی، یہاں سے سڑک پر لگا ہوا بالکل لبے سڑک پر یہ ہم اندر انٹری لے رہے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ چاروں طرف پیڑ ہی پیڑ ہیں، یہ ہماری گاڑی کھڑی ہے ماشاءاللہ۔ اب یہ دیکھیے چاروں طرف ہی پیڑ پیڑ ہے، بڑا ہی ٹھنڈا ماحول ہے گرمی کے اعتبار سے۔ اگر یہاں پر یوں آیا جائے کہ ایک طرح سے زیارت بھی جائے، پکنک بھی منا سکتے ہیں یہاں پر آ کر کے۔ پانی کا بھی ماشاءاللہ خاصا انتظام ہے، اللہ والے کی بارگاہ میں تو کسی چیز کی کمی ہوتی ہی نہیں، اللہ والے تو اللہ والے ہیں، سبحان اللہ۔ اب آئیے، یہ پورا اللہ والوں کا جو ہے تو یہ دالان بنا ہوا ہے پورا، اتنا بڑا گراؤنڈ ہے یہ۔ اب اس کے اندر آئیے، مزار شریف کی طرف آپ کو لے کر کے چلے۔ دیکھیے مزار شریف کی یہ باؤنڈری شروع ہو گئی ہے، اور یہ مزار شریف کا دروازہ ہے۔ اب آئیے اللہ والے کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں۔ یہ اللہ والوں کا نام ہے حضرت غیب شاہ ولی رحمت اللہ علیہ، ان کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے۔ السلام علیکم حضرت غیب شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ یہ دیکھیے یہ اللہ والوں کا آستانہ، سبحان اللہ، حضرت غیب شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ، یہ آستانے کے اندر ہماری حاضری ہو رہی ہے، سبحان اللہ ماشاء اللہ، بڑا ہی خوبصورت آستانہ۔ السلام علیکم یا بزرگ، ماشاءاللہ سبحان اللہ، چاروں طرف دیکھیے گراؤنڈ پر بھی ایک عجیب نظارہ ہے، اور بڑا ہی پرنور نظارہ، ہر طرف خاموشی خاموشی ہے۔ دیکھیے پورا سامنے کا نظارہ، جالیاں وغیرہ بہترین انداز سے لگی ہے، اوپر کا حصہ، اوپر کا مقام، اور ہمارے اقبال بابا بھی فاتحہ دے رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اور یہ سامنے دیکھیے یہ بزرگ کا آستانہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ میں بزرگان دین سے جڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم، پھر کوئی اللہ والے کی زیارت لے کر کے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔